بشیر احمد خان کے ایڈوائزر بننے کے بعد کشمیر میں کل پانڈورنگ کون براؤ پول نے ڈویژنل کمشنر کشمیر کا پدبھار سنبھالا۔ پانڈورنگ نے اپنا پدبھار سنبھالتے ہی سری نگر کے ایئرپورٹ کا دورہ کیا اور کرونا وائرس کو لے کر چل رہی تیاریوں کا جائزہ لیا۔ اس دوران ان کے ساتھ کئی پرشاسنک ادھیکاری بھی موجود رہے۔ نیشنل کانفرنس ادھیکش ڈاکٹر فاروق عبداللہ کی رہائی کا اثر جموں کشمیر کی سیاسی حلقوں میں نظر آنے لگا ہے۔ نیشنل کانفرنس نے اب پورے راجیہ میں جن سمپرک ابھیان چلانے کی یوجنا پر کام شروع کر دیا ہے۔ پی ڈی پی نے بھی اپنی وبھن ضلعوں میں اپنے کاریکرتاؤں کی بیٹھکیں شروع کر دی ہیں۔ لداخ میں بدھوار کو کرونا وائرس سنکرمن کے دو اور نئے معاملے سامنے آئے ہیں۔ اسی کے ساتھ کیندر شاست پردیش لداخ میں کرونا وائرس پازیٹو مریضوں کی سنکھیا 8 پہنچ گئی ہے۔ لداخ میں کرونا کی روک تھام کے لیے پرشاسن نے پریٹکوں کے پرویش پر روک لگا دی ہے، جبکہ بھیڑ بھاڑ کو روکنے کے لیے لے اور کارگل میں دھارا 144 بھی لاگو کر دی ہے۔ لداخ میں COVID-19 کے کل ہم کو 34 سیمپلز کے ریزلٹ ملے ہیں، جس میں سے 2 کیسز ہمارے پازیٹو آئے ہیں۔ یہ جو 2 کیسز پازیٹو آئے ہیں، پورو میں جو ہمارے پازیٹو کیسز تھے انہیں کے رشتے دار ہیں، اور ان کو پہلے ہی ہم لوگوں نے یہاں پر ہارٹ فاؤنڈیشن ہے جہاں پر کہ کوارنٹائن کر رکھا ہے۔ جیسے کہ ہم کو ان کے پازیٹو آنے کی خبر ملی ہے، ڈائریکٹر ہیلتھ اور سی ایم او لے انہوں نے ان کو اٹینڈ کیا ہے، اور جو 2 پازیٹو کیسز ہیں ان کو ہم لوگوں نے آئسولیشن وارڈ میں ٹرانسفر کیا ہے۔ کشمیر سنبھاگ کے ضلع بارہمولہ کی میونسپل کمیٹی کنزر نے بھی پورے دیش میں کرونا وائرس کے پرکوپ کو دیکھتے ہوئے میونسپل کمیٹی ایریا کے علاقوں میں سینیٹائزیشن کر رہی ہے۔ یہ سینیٹائزیشن پبلک پلیسز اور مین مارکیٹ میں کیا جا رہا ہے۔ کشمیر کے ضلع بڑگام میں پولیس نے نشے کے خلاف ابھیان کو جاری رکھتے ہوئے ڈرگ پیڈلرز کو گرفتار کر ان پر لگایا پی ایس اے۔ پولیس نے ڈرگ پیڈلر سے نشیلے پدارتھ کی برآمد این ڈی پی ایس کے تحت معاملہ بھی درج کیا۔ کشمیر سنبھاگ کے ضلع بانڈی پورہ میں ڈی سی بانڈی پورہ شہباز احمد مرزا نے ضلع میں استھاپت کیے گئے آئسولیشن وارڈ کا نرکشن کر وہاں پر کوارنٹائن کی فیسلٹی کا جائزہ لیا۔ دیش میں کرونا وائرس کے سنکرمن کے مد نظر پوری سترکتا برتی جا رہی ہے۔ اس وقت کا اثر وشو پرسدھ ماتا ویشنو دیوی کی یاترا پر بھی پڑا ہے۔ یاترا کا پربندھن دیکھ رہی شری ماتا ویشنو دیوی شرائن بورڈ نے بدھوار یاترا کو سسپینڈ کر آئی یاتریوں کو گھر واپسی کے لیے کہا۔ آج صبح پاکستان سینا نے پونچھ سیما چھیتر کے شاہپور مینڈر اور کرنی سیکٹر پر استھت بھارتی چوکیوں پر گولے داغے، جس کا بھارتی سینا نے ہر بار کی طرح منہ توڑ جواب دیا، اور جوابی کاروائی کرتے ہوئے پاکستان کی کئی ساری چوکیاں بھی تباہ کر دی۔ جموں میں کرونا وائرس سے بچاؤ کے لیے لوگوں کے لیے جاگرکتا ابھیان جاری ہے۔ جموں میونسپل کارپوریشن نے شہر کے وبھن علاقوں میں ایک اسپیشل سینیٹیشن ڈرائیو بھی چلاتے ہوئے تھرمل فاگنگ بھی کی۔ اس سینیٹیشن ڈرائیو کے دوران جی ایم سی کمشنر، ہیلتھ آفیسر اور ہیلتھ ٹیم کے ادھیکاری بھی رہے موجود۔ جموں کشمیر کے ادھمپور ضلع میں آج سے سارجنک پریواہن کے تحت آنے والی بسیں، منی بسیں اور ٹیمپو بند کرنے کا آدیش دیا گیا تھا، لیکن اس کے باوجود ادھمپور ضلع میں آج سارجنک پریواہن چلتے رہے۔ پرشاسن نے بھی اس پر سترکتا برتتے ہوئے انہیں بند کروایا۔ کشمیر سنبھاگ کے ضلع بانڈی پورہ میں میونسپل کمیٹی حاجین نے سینیٹیشن کم اویئرنیس ڈرائیو شروع کی، جس میں میونسپل کمیٹی کے ادھیکاریوں نے ہاسپٹل پبلک پلیسز کو سینیٹائز کیا۔ پہلے ہم نے ٹیسٹ ڈرائیو وغیرہ وہ کیا تھا، آج مین ڈرائیو ہم نے یہاں سے کری ہے حاجن میونسپلٹی کی اور سے، جس میں ہم نے انوائٹ کیا تھا یہاں پہ جتنے بھی آفیشلس ہیں ود ان دا لمٹس آف میونسپل کمیٹی حاجن، تو سب کو بلایا تھا ہم نے، جس میں ہمارے یہاں پہ فرسٹ کلاس مجسٹریٹ تحصیلدار صاحب بھی آئے، اور ہمارے یہ ایس ڈی پی او صاحب آئے، ہمارے 13 آر آر کے میجر صاحب آئے، اور باقی جتنے بھی سول ایڈمنسٹریشن ڈپارٹمنٹ ہیں ان کے سارے۔ جموں سنبھاگ کے ضلع رامبن کے بنیحال میں تحصیلدار نے ایک دکان کو نیموں کی اندیکھی کے لیے کیا سیل۔ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن رامبن نے کرونا وائرس کے پرکوپ کو دیکھتے ہوئے ضلع میں دکانوں کے کھلنے اور بند کرنے کے لیے سمے کیا تھا نردھارت۔ کرونا وائرس سے لڑائی میں ادھمپور کا رام نگر بھی پیچھے نہیں ہے۔ رام نگر میں دکانداروں نے ضلع پرشاسن دوارا کرونا وائرس کو دیکھتے ہوئے لیے گئے آدیشوں کا پالن کرتے ہوئے اپنی دکانوں کو بند رکھتے ہوئے پرشاسن کا ساتھ دیا۔ کشمیر سنبھاگ کے ضلع بارہمولہ میں کنزر علاقے میں پولیس نے کاروائی کرتے ہوئے کوچنگ سینٹر کو سیل کیا۔ یہ کوچنگ سینٹر پرشاسن دوارا کرونا وائرس کو لے کر دیے گئے آدیشوں کی اندیکھی کے کارن سیل کیا گیا۔ پولیس نے اس معاملے میں کیس درج کر لیا ہے۔ گورنمنٹ ڈگری کالج تنگدھار کے 6ٹھے سیمسٹر کے انڈر گریجویٹ اسٹوڈینٹس نے آج ایک ویروھ پردرشن کیا اور نعرے بازی کی۔
उन्होंने यूनिवर्सिटी पर आरोप लगाते हुए कहा कि उनके रिजल्ट्स में डिस्क्रिपेंसीज हैं जिसे दूर किया जाना चाहिए। कि आपको पता है कि कश्मीर यूनिवर्सिटी ने कल दोपहर 2 बजे हमारा रिजल्ट डिक्लेयर इवैल्यूएशन स्टेटस वो नेट पे डाला था। हमने जैसे ही चेक किया तो हमारे मार्क्स इन्होंने इतने कम दिए जो हम मतलब एक्सपेक्ट नहीं कर सकते थे, ठीक है। जबकि हमारे पास ये प्रूफ भी है हमारे पास कि हम इस पे मतलब हम ले सकते हैं ये, आप ठीक है, अगर आप सब्जेक्टिव का होता है कुछ मसला तो उसमें आप मार्क्स कट कर सकते हो, इसमें तो जो ऑब्जेक्टिव सही है वो सही है ना, उसमें उसके मार्क्स आप कट नहीं कर सकते। कश्मीर संभाग के जिला कुपवाड़ा के करनाल तहसील में आर्मी ने एक मेडिकल और वेटनरी असिस्टेंस कैंप का आयोजन किया। इस कैंप को करना के पांडु ब्रिज पर आयोजित किया गया था जिसमें स्थानीय नागरिकों को मुफ्त चेकअप और मुफ्त दवाइयां उपलब्ध करवाई गई। स्थानीय नागरिकों ने आर्मी को मेडिकल कैंप आयोजित करने के लिए दिया धन्यवाद।